19 अगस्त 2024 की सुबह चाइना के ग्वांगझू बायून इंटरनेशनल एयरपोर्ट से एक कमर्शियल जहाज पाकिस्तान के लिए उड़ान भरता है। इस जहाज के कार्गो सेक्शन में एक बहुत ही खास चीज रखी है जिसे इससे पहले कभी चीन से बाहर नहीं भेजा गया। 7 घंटे की तवील परवाज करने के बाद ये जहाज पाकिस्तान पहुंचता है और खामोशी से लैंड कर जाता है। जहाज के लैंड करने से पहले एयरपोर्ट पर पाकिस्तान के मखसूस ऑफिशियल्स मौजूद हैं जो खास तौर पर कार्गो सेक्शन में रखे इस सामान को रिसीव करके बहिफाजत उसकी मंजिल तक पहुंचाने के लिए आए हुए हैं। दोस्तों, इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और इसे अपने फ्रेंड्स और फैमिलीज के साथ शेयर कर दें। दोस्तों, ग्वांगझू बायून इंटरनेशनल एयरपोर्ट से आने वाले इस जहाज के कार्गो में चीन ने पाकिस्तान के लिए 1,72,800 अंडे भिजवाए थे, लेकिन ये कोई आम अंडे नहीं थे। ये चीन की खुदसाख्ता ब्रॉयलर चिकन, जिसे चीन ने ग्वांगमिंग नंबर 2 का नाम दिया है, उसके अंडे थे। ये अंडे पाकिस्तान में हैच होंगे और इनसे निकलने वाले चूजे आगे चलकर मजीद अंडे देंगे और देखते ही देखते पाकिस्तान की पोल्ट्री मार्केट में 7 मिलियन ग्वांगमिंग नंबर 2 की मुर्गियों का इजाफा हो जाएगा। लेकिन ब्रॉयलर चिकन के बारे में तो बहुत सी बातें कही जाती हैं। इनकी तेज ग्रोथ, स्टेरॉइड्स और हार्मोन्स का इस्तेमाल और इंसानी सेहत पर इनके गोश्त के असरात, ये सब आपने कभी ना कभी तो जरूर सुना होगा। इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आपको ये समझ आ जाएगी कि क्या ब्रॉयलर मुर्गी इंसानी कंजम्पशन के लिए महफूज है या नहीं। ब्रॉयलर चिकन वो सफेद रंग की मुर्गी है जो हर चिकन शॉप पे आपको मिलती है और आमतौर पर हमारे घरों में इस्तेमाल होती है। इस चिकन के बारे में आपने जरूर किसी ना किसी से सुना होगा कि ये नेचुरल नहीं है, आर्टिफिशियल है, इसे टीके लगा के बड़ा किया जाता है और ये सिर्फ 42 दिनों में तैयार हो जाती है, जबकि एक नेचुरल तरीके से पैदा होने वाली देसी मुर्गी को तैयार होने में 4 से 6 महीने लगते हैं। यहाँ ये सवाल पैदा होता है कि क्यों सारी दुनिया में सबसे ज्यादा ब्रॉयलर चिकन को ही खाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, किसी दूसरी चिकन ब्रीड को इतने मास लेवल पर कंज्यूम क्यों नहीं किया जाता। इस सब को समझने के लिए हम आपको मुख्तलिफ चिकन ब्रीड्स का जल्दी से एक ओवरव्यू दे देते हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो ये बात जान लें कि यूनाइटेड नेशंस फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक दुनिया में चिकन की 1600 से ज्यादा ब्रीड्स हैं। इनमें से हर ब्रीड की अपनी खासियत और मकसद है। इन ब्रीड्स को मुख्तलिफ कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। जैसे ब्रॉयलर्स खास तौर पर मीट प्रोडक्शन के लिए ब्रीड किए जाते हैं और इनकी ग्रोथ तेजी से होती है। ये आमतौर पर 6 से 8 हफ्तों में प्रोसेसिंग के लिए तैयार हो जाते हैं। कॉर्निश क्रॉस अपनी तेज ग्रोथ और बड़े साइज के लिए मशहूर हैं। रेड रेंजर मजबूत और दी गई फीड को एफिशिएंट तरीके से गोश्त में कन्वर्ट करने के लिए जाने जाते हैं। लेयर्स, जैसा कि इनके नाम से जाहिर है, नॉन स्टॉप एग लेइंग यानी अंडे देने के लिए रखी जाती हैं। लेग हॉर्न भी ज्यादा एग लेइंग और मुश्किल लिविंग कंडीशंस में रहने के लिए मशहूर हैं। रोड आइलैंड टफ और अंडों की प्रोडक्शन के लिए जानी जाती है। प्लायमथ रॉक अपनी फ्रेंडली नेचर और अच्छी एग लेइंग कैपेसिटी के साथ जबरदस्त मीट क्वालिटी के लिए भी मशहूर है। और पिंगटन एक ठंडे मिजाज वाली ब्रीड है और ये भी एग और मीट प्रोडक्शन के लिए इस्तेमाल होती है। बार्न वेल्डर अपने परों के यूनिक पैटर्न्स के साथ साथ एग प्रोडक्शन, जबकि ऑस्ट्रोलॉप अपनी मुवाफकत, मजबूती और बेहतरीन एग लेइंग के लिए पसंद की जाती है। दोस्तों, ये तो हो गई चिकन की मुख्तलिफ ब्रीड्स की बात। अब जरा उस बात की तरफ आते हैं जिसका आप सबको इंतजार है। दोस्तों, क्या ये चिकन जो आप मार्केट से लेते हैं खाने के लिए सेफ है? क्या इसको ग्रोथ हार्मोन्स और स्टेरॉइड इंजेक्शंस लगा के वक्त से पहले बड़ा किया जाता है? क्या इसे ऐसी दवाइयां और वैक्सीन्स दी जाती हैं जो इसके गोश्त में शामिल हो जाती हैं और इंसानी कंजम्पशन के लिए नुकसानदेह हो सकती हैं? वेल, पोल्ट्री इंडस्ट्री तो कहती है कि ऐसा कुछ नहीं है। वो ऐसा इसलिए कहते हैं क्योंकि दुनिया के बेशतर ममालिक में, जिनमें अमेरिका और यूरोपीय यूनियन शामिल हैं, पोल्ट्री प्रोडक्शन में ग्रोथ हार्मोन्स और स्टेरॉइड्स का इस्तेमाल बैंड है। इसका मतलब ये है कि ब्रॉयलर चिकन्स की ग्रोथ को हार्मोन्स या स्टेरॉइड से आर्टिफिशियली एक्सेलरेट नहीं किया जाता, बल्कि ब्रॉयलर चिकन्स तेजी से इसलिए वजन गेन करते हैं क्योंकि चिकन्स की ये ब्रीड सालों से होने वाली सेलेक्टिव ब्रीडिंग के नतीजे में बनी है। दुनिया में ब्रॉयलर चिकन की पहली कमर्शियल फार्मिंग एक अमेरिकी खातून मिसेज विल्मर स्टील ने सन 1923 में शुरू की थी।
مسز اسٹیل امریکہ میں رہتی تھیں اور انہوں نے 500 برائلر چکس کے ساتھ فارمنگ کا آغاز کیا تھا۔ ان کے اس چھوٹے سے فارم نے اس قدر منافع کمایا کہ 3 سال کے اندر سن 1926 میں انہوں نے یہ چھوٹا سا فارم 10,000 چکنز کی کیپیسٹی والا بڑا برائلر ہاؤس بنا لیا۔ 1923 سے اب تک برائلر چکن اور دوسری ایسی چکن بریڈز جو میٹ کنزمپشن کے لیے استعمال ہوتی ہیں ان کی سلیکٹیو بریڈنگ کی جا رہی ہے۔ ایسے برڈز کو ریپروڈیوس کروایا جاتا ہے جو سب سے بہتر فیڈ ٹو میٹ کنورژن ریشو رکھتے ہیں۔ یہی جینز وہ آگے اپنے چوزوں میں منتقل کرتے ہیں اور یہ سائیکل چلتا جاتا ہے۔ نتیجہ یہ ہے کہ کئی دہائیاں گزرنے کے بعد آج ایک ایسی بریڈ تیار ہو چکی ہے جسے گروتھ ہارمون یا اسٹیرائڈز کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ یہ برڈز اپنے آپ تیزی سے مسل ماس گین کرتے ہیں، پھر ان چکنز کو کمرشلی مینوفیکچرڈ فیڈ دی جاتی ہے جو انہیں تیزی سے وزن بڑھانے میں مدد بھی کرتی ہے۔ لیکن جب مرغیوں کی کمرشل فارمنگ ہوتی ہے تو مرغیوں کے بیمار ہونے کا خدشہ بھی رہتا ہے اور انہیں بیماریوں سے بچانے کے لیے دوائیاں بھی دی جاتی ہیں۔ ان دوائیوں میں اینٹی بایوٹکس سے لے کر مختلف بیماریوں کی ویکسینز شامل ہوتی ہیں۔ لیکن جس مرغی کو یہ دوائیاں دی گئی ہوں، کیا اس مرغی کا گوشت انسانی کنزمپشن کے لیے سیف ہوتا ہے؟ پولٹری فارمرز کے اوپر مختلف ریگولیشنز کے ذریعے اینٹی بایوٹک کے استعمال کو کنٹرول کیا جاتا ہے تاکہ میٹ کے اندر اینٹی بایوٹک کے ریزیڈیوز یا پارٹیکلز کو شامل ہونے سے روکا جا سکے۔ یہ ریگولیشنز اس لیے بنائی اور لاگو کی گئی ہیں تاکہ میٹ کنزیومرز کے لیے سیف رہے اور چکنز کو وہ دوائیاں بھی ملتی رہیں جو ان کی صحت اور ویل بینگ کے لیے ضروری ہیں۔ لیکن دوستو، یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ میڈیسنز اور ویکسینز لگنے کے کتنے عرصے بعد آپ پولٹری کو سیفلی کنزیوم کر سکتے ہیں۔ اگر کوئی فارم پولٹری ریگولیشنز پر پوری طرح عمل درآمد نہیں کر رہا تو نقصان دہ ریزیڈیو یا پارٹیکلز چکن میٹ کے اندر شامل ہو سکتے ہیں۔ ان ریزیڈیوز کے بارے میں کنسرن ہونا بہت ضروری ہے۔ انسانی صحت پر اس کے بہت منفی اثرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ مارچ 2023 میں امریکی گورنمنٹ کے نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ کی ویب سائٹ پر پبلش ہونے والی ایک اسٹڈی کے مطابق پولٹری یا دوسرے جانوروں کو دیے جانے والے ویٹرینری اینٹی بایوٹکس کے ریزیڈیوز انسانوں میں اینٹی بایوٹکس کی ریزسٹنس پیدا کرتے ہیں۔ یعنی آپ پر اینٹی بایوٹکس اثر نہیں کرتی کیونکہ ویٹرینری ریزیڈیوز والا میٹ کھانے سے اینٹی بایوٹک ریزسٹنٹ بیکٹیریا آپ کے اندر داخل ہو جاتا ہے۔ ایسا میٹ آپ کو بہت سی الرجیز کا مریض بھی بنا سکتا ہے۔ پینیسلن سے الرجی اس کا ایک کامن سمپٹم ہے۔ اس طرح کے میٹ سے آپ کو مختلف قسم کے کینسرز ہونے کا خدشہ بھی بڑھ جاتا ہے۔ بون میرو ریلیٹڈ ایشوز کے چانسز بھی بڑھ جاتے ہیں اور مردوں اور عورتوں میں بانجھ پن بھی پیدا ہو سکتا ہے۔ ان رسکس کو دیکھتے ہوئے ریگولیٹری ایجنسیز دنیا بھر میں پالیسیز لاگو کرتی ہیں تاکہ پولٹری پروڈکٹس کی سیفٹی کے سٹینڈرڈز کو یقینی بنایا جا سکے۔ لیکن ایک کنزیومر کے طور پر، گھر کی ایک ایسی خاتون کے طور پر جس نے گھر کے سب لوگوں کے لیے کھانا بنانا ہوتا ہے، آپ برائلر چکن کے میٹ سے جڑے ان رسکس کو کیسے منیمائز کر سکتی ہیں؟ سب سے پہلے یہ سمجھنا ضروری ہے کہ کچا یا انڈر کک چکن آپ کی صحت کو سیریس رسک پوز کرتا ہے۔ اگر آپ نے چکن کو صحیح سے پکایا نہیں ہے تو بیکٹیریا اور وائرسز چکن کے اندر زندہ رہ سکتے ہیں اور آپ کے پیٹ میں جا کے بیماری کا باعث بن سکتے ہیں۔ لہٰذا جب بھی آپ خواتین یا مرد حضرات چکن بنائیں تو اسے اچھی طرح کک ضرور کر لیں۔ ریسرچ کے مطابق چکن کو فریز کرنے سے اس کے اندر موجود ویٹرینری اینٹی بایوٹک دوائی کی کنسنٹریشن پر کوئی خاص فرق نہیں پڑتا، لیکن صحیح طریقے سے کی گئی کوکنگ ان ریزیڈیوز کے لیول کو بہت نیچے لے آتی ہے۔ دوستو، پاکستان سالانہ 35 لاکھ میٹرک ٹن چکن کنزیوم کرتا ہے۔ پاکستان پولٹری ایسوسی ایشن کی ویب سائٹ کے مطابق پاکستان میں ہر شہری ہر سال تقریباً 5.5 کلو چکن کھاتا ہے، جبکہ ترقی یافتہ ممالک میں یہ فگر 40 کلو کے لگ بھگ ہے۔ اس سے پاکستان میں چکن کی مانگ میں ہونے والے آئندہ اضافے کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ پاکستان میں برائلر چکن انڈسٹری مخصوص بریڈز کو استعمال کرتی ہے جن میں کاب 500، راس 308 اور کاب 700 شامل ہیں۔ دوستو، آگے چل کر آپ کو مارکیٹ میں گوانگمنگ نمبر 2 کے انڈے اور مرغیاں نظر آنا شروع ہو جائیں گے، لیکن کیونکہ ان کا کلر بھی پہلے والے برائلرز کی طرح سفید ہی ہے، اس لیے شاید آپ انہیں پہچان نہ سکیں۔ گوانگمنگ نمبر 2 بریڈ کے کچھ خاص فائدے ہیں جو روایتی برائلر بریڈ سے جیسے کاب 500، راس 308 اور کاب 700 سے
بہتر ہیں۔ سب سے پہلے تو یہ کم فیڈ کھا کے زیادہ وزن بڑھاتی ہے۔ گوانگمنگ نمبر 2 کا چوزا 1 کلو فیڈ کھا کر اپنے وزن میں 1.5 کلو کا اضافہ کرتا ہے اور صرف 42 دن کے اندر اس کا وزن 3 کلو تک پہنچ جاتا ہے۔ اب کیونکہ یہ وزن جلدی بڑھاتا ہے اس لیے جلدی مارکیٹ میں بکنے کے قابل ہو جاتا ہے اور فارمر کو اسے زیادہ دیر رکھ کر اس پر خرچہ نہیں کرنا پڑتا۔ چینیوں کے مطابق اس کی قوت مدافعت بھی عام مرغی کے مقابلے میں کافی زیادہ ہے۔ چینی یہ بھی کہتے ہیں کہ اس بریڈ کا گوشت بہت اعلیٰ کوالٹی کا ہے اور اس کا ٹیکسچر اور فلیور بھی بہت کمال کا ہے۔ اب واقعی ایسا ہے یا نہیں یہ تو وقت ہی بتائے گا۔ دوستو، آج کی ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔ اگر آپ کو ہمارا کنٹینٹ پسند آ رہا ہے تو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ ہمیں یہ بھی ضرور بتائیے گا کہ آپ اگلی ویڈیو کس ٹاپک پر دیکھنا چاہتے ہیں۔ ابھی کے لیے دیجیے اجازت۔ دس از اوپینین ہب سائننگ آف۔ اللہ حافظ۔